دعا مانگتو یا اللہ ذکر صدقہ سیدزادہ سید ذریت عمران اس سیدزادی نے اس محنت قبول فرما، مرحم والے تمام خاندان آباد شاد فرما، معاونین مجلس سکوٹی والے صاحبان، انتظامین مجلس انتظامیہ مرحم والے کے نینی زندگیاں دراز فرما، انہوں نے حال تے خصوصی رحم تے کرم فرما، مرحم والے ساجد حکیم ساجد بھلوال بیمار مرا مالک صحت کاملہ تا فرما، سید نزاکت شاہ بادشاہ نے زندگیاں دراز فرما، جملہ سادات ادادار جڑے اتنے موجود ہیں مرا مالک، شبیر ایک مومن ہے بے اولاد ہے مرا مالک اولاد نرینا تا فرما، مل کے نعرہ نے جواب دو، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دونوں ہاتھ اچھے کر کے نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات۔ اللهم صل على محمد، اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن في هذه الساعة وفي كل ساعة، ولي ما أفضل مقاعد مناصر ودليل وعائل مطاف، يا مدبر الأمور يا باعث من في القبور، يا مجري الظهور ويا ملين الهديد لدعوة السلام، صدق لي نبلا حضرين منجني في طلبة بلد محمد، اللهم بلقي بك اليمان يا رب الحسين يا رب الحسين، اشفِ صدر الحسین بالزبور الحجت، جتنے تشریف فرما ہو سرکار قائم دی ذات بلند در صلوات، نعرہ تکبیر کافی ہو سارے بول، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدر۔ دیکھو میرے مالک دینا چاہوں نال ایک طرح ختم قرآن ثواب ہے، اور دوسرا علی بادشاہ دینا چاہوں نال بعد دامن صفا ہو جائے، پاس سارے چاہو تو اچھا چاہو حیدری، سارے میں اروان ہکو سلوات پڑھو تو اونچی پڑھو نوکری پیش، اعوذ باللہ من الشیطان اللیم الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، استغفر اللہ لا الہ الا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والارض من جميع الذنوب واسرع في صلوات، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، صلوات سارے تجھے آواز السلام
والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين محمد يا رب ذات بلند الصلاه ارسلناک رحمة للعالمين گرمی جو ڈے ہوئی تھوڑا اس وجہ سے بہ جانی بڑی بات ہے اجازت ہوئے تو ایک جملہ میں خطبے کا پڑھا میرے والے پاس ویکو تو ربانیاں نے نام اجازت ہے جی ہے باغ جی اجازت افضل من عبادت سکلائن نعرہ حیدری بجھی مالک میرے بھائی دار اس سزا آیا علی سرکار دیا پاک دھیاں اپنے دربار چ قبول میں جن بیٹھے ہو بجھیا جڈا سڑ گئے خیمے سیدہ تو معافی مانگے سادا تجام دے سارے معافی دے گئے ادھی رات کا ٹائم ہے وچ بل جی با دے بیبی
بسم اللہ کرا وچ بندی با نسل ہوئے آباد شام دے اس ویلے اتنا گریا اتنی آہو بکا کریں جو پہ اس گل دا اجر علی دی دھی تے کڑے سی جی کہیں ادھار نہیں رکھتی بسم اللہ بسم اللہ نہیں میں ایک جملہ میں پڑھ رہا ہوں ٹھیک ہے جی میرے حصے کی مکان ہو گئی بڑا مان آئی علی دی دینوں عباس تے یاد ہے تو پڑھ رہا ہوں ایک جملہ المالے دا میں بسم اللہ کرا بانی مجلس میرے بھائی فرما رہے ہیں صرف علی دی دھی نو مان آئی عباس تے ہر کئی نو مان آئی عزت ماب جناب ناصر عباس نوتک صاحب تشریف لایا ہے اس انداز نال پالس جو عباس صبح دی نماز علی دیاں دیاں دے رلے پڑھدا زہرین دی نماز دینی دے رلے میں اتنے کی پڑھ سکتا ہوں میری صرف حاضری ہے مالک دے دے وڈے وڈے شاہباز آ کر میں تو سارے اندر جوڑے بردار ہوں بہت بڑے مدا ہیں مالک انہوں نے نسل آباد کرے اجازت ہوئے تو میں ایک جملہ پڑھوں انج کر کے پالس جو ہر ویلے بہنی دے کو رویا کھانا کھاوے ہاتھ بہنی دے رلے عبادت خدا کردہ آئی تو بھینی دے رلے جیو میرے سلام نے جیڑے دھیان کی دی بیٹھے ہو بھی میرے واسطے کافی ہے عجیب منظر ہے فطرت چھوٹا بچہ ٹرے گھر دے خوش ہوں دے علما لے جڑا ٹرن پھرن دے ہوئے نا عزت توحید سین ویرن انگل دے نال لاوے آ ویرے ٹورے آ نہیں اثر دو دے شرفا پورا ملک دا مجمع ہے عباس انہوں نے ہی ٹرین دی عباس دے سہارے ٹرن دا والا تیرے نسل آباد ہوئے ذہن میرے علیہ پاس ہے رکھ سکتا پتا رکھ سکتا مجھے پڑھ رہا ہوئے میں بسم اللہ سکتا بسم اللہ کرا میں نے آج مانگا مالک کو بھی نسل آباد کرے بسم اللہ خیر ہوئے مالک سلامت رکھے اے بھی فطرت ہے چھوٹے بچے ٹرن بابا جی تو زمین تے جھڑ دیں میری مجال تا نہیں جو اے عام بادشاہ نہیں اے بھی اللہ دے عجائبات دا مظہر ہے ایک دن عجیب منظر ہے اگے اگے میرا مالک عباس ہے پیچھے پیچھے دوہیں علی سرکار دیاں پاک دیاں صدقے جاواں عباس تھوڑے جہے تیز ٹرنا شروع کیتا ہے میں جملہ ویکھو بدلیا کیویں اے مالکاں دی عطا ہے ٹرنا شروع کیتا ہے علی دیاں دیاں پیچھوں لگ کے بھج پئیاں
منظر کہیں ڈٹھا ہے اجڑی ماں عقل مار کے دیا باس الیہ میرے قریبا غازی نیڑے آئے ہاتھ بن کے دے اماں حکم فرماؤ آواز آئی آج دے بعد لیدیاں دیاں دے اگے لکے ٹرے نہیں ہاتھ بن کے دے وہ تیریاں بہنا نہیں آواز آئی تیریاں بہنا نہیں وہ تیریاں سینا ہیں حسن حسین تیرے سردار ہیں تین پتا نہیں وہ زہرا دیاں قربانی دا باغ ہے تینوں اس گل کا پتا نہیں کہ انہوں نے ملائکہ تو پلتا ہے انہوں نے متھے ہٹ لگاتار سختی نال میری سین نے حکم دیتا صبح کی نماز بیٹھے اپنے زہرین کی نماز اپنے بیٹھے جہاں ہوئی نا ٹھیک گل ان دونوں بہنی ٹوریاں شالہ ساڈے غازی دو کھوے رہے میں سب کے جاؤں جہاں نیاز مانو بسم اللہ میں نیاز مانا مالا تیری نسل پہ نسل آباد کرے دونوں بہنی ٹوریاں دیا عباس بیڑے ٹوتے وہ سبق وہ یاد کرے حسن حسین میرے سردار آلیہ سینی بیڑی سینی میں نہ چاہوں تم گریز کرتا یا وڈی سین سامنے آئی آواز آئی عباس سر چات میرے والے پاس وے بابا جی نیویں آنکھاں کر کے پیراں والے پاس منہ کر کے حقل مار کے دین جی میری سین میری سین وے کیا دیے میرے چہرے والے پاس وے غازی وے کیا دے اکھاں نکل نہ پاواں تیرا چہرہ ویکھاں آواز آئی بجے یہ گل ہے تو میرے متھے کیوں لگتا رہے قدموں سے ہاتھ لا کے آتا جڑا لگنا لگ چکا ہوں آج تو بعد تم اڑی سین میں تیرا نوکر حسن حسین میرے سردار اس انداز دینا میرے مالک زندگی گزاری جڑا جوان ہوئے تو زندگی چار واری عباس سرکار نو جلال آئے کتنی واری بولو نا پہلی واری جلال کڈا آئے جڈاں لوگاں حسن امیر دے جنازے تے تیر مارے نہیں سب کے جاؤں عباس جلدی تے نشانی کر گئے تلوار چاہیے نہیں ایڈا جلال آئی جو مدینے دے دیواری کمیاں تے زمین نہیں کمی ایک بندہ وے کیا دے حسین تن برادا میت یاد ہے او وے عباس دے ہاتھ تے تلوار ہے میں کدی نہیں پڑھیا جو حسین سینے تے ہاتھ رکھیا تے حسین پیچھے ہٹ گئے نہیں حسین ہاتھ رکھے تے حقل مار کے دن میں سجان میں غریب ہاں عباس تلوار سٹی تے عباس دی ادھی جوانی مک گئی کہ پہلی واری جا دوجی واری دربار ولی دے جلال آئے جڑا میرے مالک دے سر دا نام آیا نا اس ویلے جلال آئے تیسری واری نو ذی الحج مک گئی بابا جی ایک دا ایک بیان کر رہا نو اجازت ہے دسا کڈا جلال آئے نو ذی الحج حسین پہ پیا چن کہیں پاسے ویدے بھی ہیں تے روندے بھی ہیں کینڈیٹ ہے المال سامنے آ کے ہاتھ بن کے دے ماں دے دکھ کے پاس دا واسطے میں بھی جیواں تے تو روویں مرضی ہے نا تیری ایک جملہ کسی ہور آکھا ہوندا تو بعد ہون نو تبد میں بھی جیواں تے تو روویں حسین وے کہہ دین عباس میں ہاں زہرا دا پتر تو ہے ام البنین دا پتر میرے اندر صبر و حوصلہ تیرے اندر ہے جوش و جذبہ تو برداشت نہ کرے سے غازی بھائی کہہ دے مال کے دکھ کے پاس سے دواز گئی میں منظر بھی کھا تو صحیح حسین بھائی کہہ دے میری انگلاں چ لے غازی دکھ ہے حسین بھائی کہہ دے کے نظر آئی آواز مالک اچھی چھاتے ایک جوان ہے جنے ہاتھ پسے گردن بدے ہوئے تیرا دھیان نہیں ہے دو جلادہ دیا تلواراں اٹھی ہوئی ہیں سید بھائی کہہ دے سجاتا نہیں گور میں بھائی کہہ دے بھاویں تو میری بہن گر دی پائی تیریاں زندگیاں نسل آباد آوی کریم کربلا محفوظ فرماوی بس اے تیسری بار چوتھی بار جلال کنا ہے سات محرم جڑا کمینے آکھے تہاڈا پانی بندے تے خیمے پٹو بٹی صاحب ایڈا جلال عظیم اچ بیٹھا اس پیراں نال رکاباں تروڑیاں کہیں ویلے لائن دروے دے کہیں ویلے حسین دروے دے کہیں ویلے بہنی دے خیمے دروے دے میرے مالک وے کہ دن عباس میرے قریب آ نیڑے آئے انتے عقل مار کے دن کمینے کے آدھے نہیں آدھے جو خیمے پٹو تھوڑا پانی بھی پاندے ہاتھ بدی کڑا میں مسائب شروع کر دیتا حسین وے کیا دن وقت پٹ نہ خیمے
ਹਵਾਲੇ ਕਿਵੇਂ ਫੜਨਾ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਤਲਾਏ ਆਪਣੇ ਖੇਮੇ ਚ ਆਏ ਨੇ ਲਬਾਬਾ ਖਾਤੂਨ ਸਮਾਨ ਸਫ਼ਰ ਤਿਆਰ ਕਰੇ ਨੇ ਭੈਣ ਰਾਜੀ ਵੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਫਜ਼ਲ ਦੀ ਅਮੜੀ ਕਿਨ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਔਖੀ ਬਣ ਗਈ ਰਾਜੀ ਮੈਦਾਨ ਚ ਨਹੀਂ ਵਹਿੰਦਾ ਮਾਲਕ ਵੇ ਕਹਿ ਦੇਣ ਮੈਂ ਇੱਕੀ ਮਰਤਬਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਗਿਣਾ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਪੁੱਤਰੀ ਬੁਲਾਈਆਂ ਧੀਆਂ ਹੀ ਬੁਲਾਈਆਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਏ ਉਹ ਪਾਸੇ ਤੁਰਨ ਜੈ ਪਾਸੇ ਦੂਹੀ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨਿੱਕੀ ਸੈਣ ਨੇ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਬਹਿਣ ਦਾ ਮੋਢਾ ਹੀ ਲਾ ਕੇ ਦੇਣ ਵੇਖੋ ਨਾ ਕੌਣ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਬੀਬੀ ਅਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਉਜੜਨ ਦਾ ਸਾਮਾਨ ਬੀਬੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਸੈਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਲੱਗਦੀ ਹਾਂ ਬੀਬੀ ਅਲੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਹਰਮ ਹੈ ਜਿੱਦਣ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਹੜੇ ਚ ਆਈ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਨਹੀਂ ਮੰਗੀ ਬੀਬੀ ਅਲੀ ਮੈਂ ਸਿੱਖਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੂੰ ਮੰਗ ਸੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਦੇ ਸਾਂ ਕਿਹਾ ਅਜੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜਾਂ ਮਾਂ ਦੇ ਦਾਮਨ ਵਿੱਚ ਫਜ਼ਲ ਨੇ ਹੱਥ ਪਾਏ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੇ ਅੰਮਾ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੀ ਤੈਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬਾਬੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪੱਗ ਖੁੱਲ ਗਈ ਹੈ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਬਾਬੇ ਦੇ ਹੱਥ ਕਮਰ 'ਤੇ ਆ ਗਏ ਤਰੀਕਾ ਨਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਖੈਮੇ ਚਾਰ ਕੇ ਬੈਠ ਬਾ ਬਹਿਣ ਕਰਨ ਦਾ ਪਿਆ ਇੱਕੋ ਬਹਿਣ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਦੁਆ ਪੈ ਲੈਣਾ ਖੈਮੇ ਚਾਰ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੈ ਅਜਾ ਬੰਦੇ ਪਏ ਹੈ ਜੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਤਾਵੀਜ਼ ਨੇ ਕਦਮ ਰੱਖਾ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨੇ ਉੱਠੀ ਕੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕੀਤਾ ਬੀਬੀ ਹੱਥ ਮੰਨ ਕੇ ਦੀ ਚਾਚਾ ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਮੇਰਾ ਅਸਲਾ ਬੱਚਾ ਮੇਰਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੇਖ ਕਹਿ ਦੇ ਸੈਨ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਬਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੈਂ ਗਿਣਾ ਦੇਣੀ ਹਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਜੇ ਤੁਸਾਂ ਗਿਣਾ ਦੇਣੀ ਹੈ ਵਾ ਤਾਂ ਹੱਥ ਨਾ ਮਸ਼ਕ ਪਵਾਓ ਮਸ਼ਕ ਆਈ ਲੋਕ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮਦਾਂ ਲੇਕਿਨ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬੀਬੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਜੋ ਚਾਚਾ ਜੀ ਕਾ ਥੀ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋ ਮਸ਼ਕ ਪਵਾਵਾਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਤੁਰਾਬ ਮੈਂ ਸੁਜਾਨ ਮੈਂ ਅਬੂ ਤੁਰਾਬ ਦੀ ਪੋਤਰੀ ਹਾਂ ਇਤਨਾ ਉੱਚਾ ਹੋ ਜੋ ਮੈਂ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਮਸ਼ਕ ਪਵਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਆਬਾਦ ਹੋਵੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਮਸ਼ਕ ਪਾ ਕੇ ਚਾਚਾ ਬਤਰੀ ਉਸ ਪਾਸੇ ਟੁਰਨ ਜਾਏ ਪਾਸੇ ਗਰੀਬ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਮੋਇਆ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਪਿਆ ਚਾਚੇ ਬਤਰੀ ਨੂੰ ਆਂਦਾ ਡਿੱਠਸ ਗਰੀਬ ਤਰੇ ਵਾਰੀ ਉੱਠਾਏ ਵਾਲਾ ਬੈਠਾ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਪਿਆ ਨੀ ਬਾਬਾ ਸੱਚਾਈ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਦਾ ਮੱਥਾ ਚੁੰਕਿਆ ਦਰ ਮਚਰਾ ਮੰਡਦਾ ਤੇਰਾ ਵੀਰ ਕਿਤਰਿਆਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਬਾਬਾ ਮੈਡਾ ਤਛੀਆਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਵਲਡ ਜ਼ਾਰੋ ਕਿਆ ਦੀ ਮੈਡਾ ਤਛੀਆਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਡਾ ਨਿਕਲ ਗਈ ਅਕਲ ਮਾਰ ਕਿਆ ਦੇ ਵਲਡ ਸਾ ਕਿਤਨਿਆਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਰੋ ਕਿਆ ਦੀ ਮੈਡਾ ਤਛੀਆਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਤੇਰੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਮਜ਼ਲੂਮੀਅਤ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਨੌ ਵਾਰੀ ਹੁਸੈਨ ਪੁੱਛਾਏ ਨੌ ਵਾਰੀ ਬੀਬੀ ਦੱਸੇ ਨਵੀਂ ਵਾਰੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮੱਥਾ ਰੇਤ ਲਗਾਇਆ ਅਕਬਰ ਕਾਸਿਮ ਸ਼ਰਮ ਨਾ ਕਰੀ ਉਹ ਬੋਲ ਵੈਂਦਨ ਜਿਹੜਾ ਵੇਦਾ ਸਾਥ ਬਿਰਾਦਾ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆ ਦੇ ਖੜੇ ਨੇ ਰੋਲ ਵੈਸਨੀ ਫੁਫੀਆਂ ਛੁੜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਤੂੰ ਟੁਰ ਜਾ ਮੈਂ
میرے چاچے نو اجازت دینا بی بی چھپ کر کے ٹر پہ گیا اکل مار کیا دینا بس کوئی تو تلوار نیزہ تیر کمانے گا